टैन टैन। ओके, तो तैयार हो जाए आज की ख़तरनाक हॉरर वाक़िया। स्टोरी नहीं दोस्तों, वाक़िया। ये सारी स्टोरीज़ है लेकिन ये वाक़ियात है किसी के साथ पेश आए हैं दोस्तों। खौफ पहले भी मैंने बताया कि एक बहुत ही अजीब चीज़ है, जब आपको घेर लेता है तो फिर घेर लेता है। हमारी एक नीबर वो कहते हैं कि मेरी ड्यूटी रात को 9 बजे से, मतलब मैं घर आता था रात को 9 बजे तक होती थी। तो मैं जब भी आता था मुझे ऐसे ही लगता था जैसे मेरे पीछे कोई आ रहा है, कश-कश, कश-कश, टप-टप, टप-टप। मैं हमेशा पीछे देखता था लेकिन कोई नहीं होता था। तो वो कहता है कि मेरी 2-3 ड्यूटीज़ थी उन दिनों में। हमारी दुकान थे, और दुकान किस चीज़ की थी दोस्तों? अंडों के, जो फार्म्स होते हैं, जिसे हम मतलब क्या कह सकते हैं अब उर्दू में, यार ये हम पश्तो स्पीकिंग लोगों को ये उर्दू बहुत कम कम आती है, ये बहुत बड़ा मसला है। तो वो कहता है कि मैं रात को इसी तरह हमारा मतलब जो माल होता है किसी दुकान के लिए, किसी शॉप के लिए, जिस चीज़ का भी हो, अक्सर दोस्तों ये लोग, जाहिर सी बात है, ये लोग भी तो कहीं से लेते हैं ना। तो ये जब गाड़ी इनकी पहुंची तो वो कहते हैं कि सर्दियों की बहुत सर्द शाम थी और ये रात के 3 बज रहे थे, और मुझे कॉल आई कि मतलब हम लोग पहुंच गए हैं, आप दुकान पे आ जाए, मतलब जो अंडे कराची से मंगवाए हैं खाने के लिए। तो गांव में अक्सर कराची वगैरह से ये मंगवाए जाते हैं। तो गाड़ी आ गई है, तो अभी रात में ही गाड़ी को खाली कर दे। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैंने कहा मज़दूर कितने हैं? तो उन्होंने कहा 2-3 लोग हैं हमारे साथ, लेकिन आप दुकान खोलें, क्योंकि दुकान तो लॉक था, चाबी मेरे पास थी। तो उसने कहा, मैंने अपनी वाइफ को उठाया, घर में मेरे और भी बहुत बच्चे, बेटियाँ बेटे सो रहे थे। तो मैंने उनसे कहा कि मैं जा रहा हूँ, गाड़ी आई है। तो उसने कहा इतनी आधी रात को? तो मैंने कहा बस जब आधी रात को आई है गाड़ी तो आधी रात को जाना पड़ेगा, 1 घंटे का रास्ता था पैदल, इतना नहीं था। तो मैं बस निकला, अभी 3 बजे थे। मैंने सोचा चलो आते आते सुबह हो चुकी होगी, मतलब सहर जो क्या कहते हैं, जो रोशनी है वो फैल चुकी होगी, नमाज भी पढ़ूंगा फिर सो जाऊंगा। तो मैं दुकान पे पहुंचा, वाकई हमारी गाड़ी आ चुकी थी। सारी गाड़ी को खाली कराया, लेकिन बहुत जल्दी 1 घंटे के अंदर, क्योंकि मैं ख़ुद भी उनकी मदद कर रहा था खाली करने में। सर्दी थी, हर कोई चाहता है कि ये भाई घर पहुंचा जाए और बस सो जाए। तो उसने कहा कि मैं जैसे ही हमने गाड़ी खाली करवाई और बस उन लोगों के साथ हिसाब किताब हो गया, बात ख़त्म, पेमेंट जो थी वो पहले हो चुकी थी। मैंने दुकान लॉक की, वो लोग अपने रास्ते पे चल पड़े और मैं अपने घर की तरफ। अब जैसे ही हमारे घर और दुकान के बीच में 1 घंटे का फासला था, और इसमें आधा रास्ता बिल्कुल ऐसा था जैसे वीरान, जहाँ से पानी का गुज़र होता है दोस्तों। तो वो कहते हैं उन दिनों में सर्दी थी, सर्दियों में इतना मतलब वहाँ पानी जमा नहीं रहता था। ये गर्मियों में ये होता है कि ग्लेशियर्स वगैरह जो है वो पिघल जाता है, जिसकी वजह से हर जगह नदियाँ ही बहने लगती। लेकिन सर्दियों में ऐसा नहीं होता, हमारे गांव में कोई भी नदी वगैरह अगर होती भी है तो बहुत कम। तो उसने कहा कि जब मैं आ रहा था तो खाली थी, मैं बल्कि उसी नदी वाले रास्ते से आया। अब जब मैं जा रहा हूँ तो इस नदी के बारे में मशहूर था कि ये काफ़ी खौफनाक है, यहाँ लोगों ने रात के टाइम एक औरत को भी देखा, इस तरह बातें हुई थी। खैर हम लोग कब यकीन करते जब हमारे साथ खुद हो जाता है। तो उसने कहा कि मैं जैसे ही नदी में नदी वाले रास्ते पे चल पड़ती, मैंने देखा यार पानी से ढका हुआ है, अभी जब मैं आ रहा था तो ये खाली था। मैं हैरान खड़ा था। मैं वापस टर्न मैंने ली और जिस रास्ते पर हम लोग आते जाते थे दिन के टाइम, उसी रास्ते पे चल पड़ा। वो थोड़ा सा लंबा था, और मैं नीचे वो नदी को भी देख रहा था कि यार इतनी जल्दी पानी कैसे आया, और इतना ढका हुआ था कि अगर कोई रात के टाइम गिरता तो बहुत कम चांसेस थे कि वो बच जाता। नदी फुल भरी थी और तेज़ी स्पीड से वो पानी बह रहा था। मुझे उस पानी से डर लगने लगा, इतना तेज़ था जैसे बिल्कुल मेरे कदमों को छू रहा था रोड पे। ऊपर उसके ऊपर एक रोड था साइड पे, तो वो नीचे होता था वो पानी आम रोटी में। उसने कहा यार, मैं तेज़ तेज़ चलने लगा और तेज़। अभी ये 3 बजे थे, 1 घंटे में वो गाड़ी खाली हुई थी, यही 4:30 बज रहे थे, इतना मतलब लेट नहीं था।
اور میں نے خود دیکھا کہ جو مسجد تھی مولوی صاحب اسی مسجد میں انٹر ہو گئے میرے سامنے، کیونکہ انہوں نے اذان دینی تھی، اور اذان جو ہے یہ بھی اسی طرح سردیوں میں 5 بجے 5:30 6 تک ہوتی ہے، تو مجھے خود نہیں پتہ، لیکن 5:30 تک، کیونکہ 6 تک ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں پھر. تو اس نے کہا کہ وہ بھی داخل ہو، تو میں نے کہا چلو پانی آ چکا ہوگا، یعنی کہیں سے بس یہ ندی نکلتی ہے تو شاید نکلی ہوگی، لیکن عجیب بات تھی کہ سردیوں میں کیسے نکلی ہے. تو ارے مجھے تو اس تصویر سے ڈر لگ رہا ہے، یہ کیا ہے یہ میں نے کیا لگایا ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ میں جیسے ہی اپنے گیٹ کی طرف، مطلب گیٹ اب کافی مجھ سے مطلب نزدیک تھا، میں اپنے گھر کے گیٹ کو دیکھ رہا تھا، تو میرے پیچھے کش کی آوازیں آ رہی تھی. میں نے پیچھے دیکھا تو 2 لوگ تھے، میں نے سوچا چلو نماز کے لیے جا رہے. اب میں جیسے ہی گھر کے قریب پہنچا تو انہوں نے تالی بجائی، میں نے پیچھے دیکھا تو اتنے لمبے ہو گئے تھے اور اندھیرے میں ایسے چمک رہے تھے دونوں، اور اتنے لمبے ہو گئے تھے کہ مجھے ان کے سر نظر نہیں آ رہے تھے. یہ درخت ہے یا انسان ہے؟ یعنی اس اندھیرے میں ان لوگوں نے مجھے کیا کیا دکھایا میں بیان نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے اگر یہ دن کا ٹائم ہوتا تو مجھے صاف نظر آتا کہ مطلب جن کیا ہے، خوف کیا ہے، ڈر کیا ہے، لیکن رات کا ٹائم تھا. مجھے عجیب سا مطلب ایک ڈر سا لگا. میں نے گیٹ کھولا اور بند کیا اور بس آ گیا. تو میری وائف اٹھی تھی نماز پڑھنے، تو میں پورا کانپ رہا تھا. اس نے مجھے کہا کیوں کانپ رہے ہو؟ میں نے کہا بس چھوڑے آپ، کہ بس چھوڑو جو بھی تھا. لیکن جب میں وضو کرنے لگا تو میری وائف نے کہا کہ صبح ہو چکی ہے، آپ کو مطلب مسجد جانا چاہیے. میں بہت تھکا تھا لیکن میں نکلا واقعی مسجد. میں ڈرا تھا لیکن اس وقت روشنی پھیل رہی تھی، ڈرنے کی کوئی اور گنجائش نہیں تھی. اور جیسے ہی میں نے گیٹ کھولا وہ 2 لوگ جو تھے وہ کھڑے تھے، تو میں جلدی واپس آ گیا. اب جب میں جلدی واپس آ گیا تو ہمارے سارے بھائیوں کے گھر ایک ہی گلی میں ہے اور اس پر گیٹ لگا ہے. اسی گیٹ کے باہر وہ کھڑے تھے. تو جیسے ہی میں اندر آیا میرے بھائی بھی آ رہے تھے نماز کے لیے، تو انہوں نے کہا کیا آ گئے؟ میں نے کہا نہیں، واپس ابھی جا رہا ہوں نماز کے لیے. تو پھر میں نے گیٹ کھولا تو وہاں کوئی نہیں تھا. جب میرا بھائی میرے ساتھ تھا ہم لوگ مسجد گئے، پھر وہاں تھوڑی دیر، بس پھر صبح ہو گئی تھی، سب لوگ نکلے تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب دوسری مرتبہ میں نے گیٹ کھولا تو عجیب سی ان میں جو 2 لوگ کھڑے تھے ان میں سے ایک لڑکی کی عجیب بڑی بڑی آنکھیں باہر کی طرف نکلی ہوئی اور جیسے کاجل لگا کے وہ پھیل جاتے ہیں ایسی آنکھیں تھی. میری طرف دیکھ رہی تو سفید آنکھیں، یعنی جو بلیک بال ہوتی ہے وہ اس میں نہیں تھا، بالکل سفید. تو یہ چیز میں نے دیکھی اور اس سے میں بہت ڈرا تھا. تو اسی طرح میں نے پھر اپنی جو ہے بیگم کو یہ پورا واقعہ سنایا کہ میرے ساتھ اس طرح ہوا تھا. تو پھر انہوں نے پھر مجھے سختی سے منع کیا تھا کہ اگر رات کے ٹائم بھی دکان کے لیے کوئی مال وغیرہ جاتا ہے تو آپ نے رات کو نہیں جانا بلکہ اسٹے کرنا ہے، صبح کا انتظار کرنا ہے. تو پھر اس کے بعد ایسا کچھ نہیں. لیکن بہت سارے لوگ اس ندی والے راستے پہ ڈرتے تھے، وہ ندی کچھ زیادہ وانٹیڈ تھے. اوکے دوستو، آج کے لیے بس یہ اسٹوری. اور آپ میں سے بہت سارے لوگ بہت اچھے کمنٹ کرتے ہیں. پشاور سے ایک نے کمنٹ کیا ہے کہ نام اس کا خیر میں نہیں لینا چاہوں گی، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی سٹوریز ہمیں بہت اچھی لگتی ہے اور لگتا ہے آپ پٹھان ہیں. تو ہاں بالکل میں پٹھان ہوں. میں نے سوچا چلو اگلی سٹوری میں یہ جواب دیتی ہوں. تو سب لوگوں کے لیے یہ جواب ہے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اردو میں اکثر ایسی مطلب وہ پٹھانوں کی اردو کی بندے کو سمجھ آ جاتی کہ یار بندہ پٹھان ہے. تو ہاں بالکل ایگزیکٹلی میں پٹھان ہوں اور میں نے اپنا جو ہے زیادہ تر ٹائم سوات میں گزارا ہے. اردو وہاں بہت کم بولی جاتی تھی. اب میں کراچی میں ہوں تو یہاں لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ اردو میں بات کرنی پڑتی کیونکہ بہت سارے لوگ پشتو اسپیکنگ نہیں ہوتے. تو ہم جب باہر جاتے تو اردو میں ہی بات کرتے، صرف اپنے گھر کے اندر ہی پشتو میں بات کرتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ میری اردو میں تھوڑی روانی تو پیدا ہوئی ہے، لیکن ابھی میں بہت جگہوں پر ایسا فیل کرتی ہوں کہ جیسے میں نے غلط بولا ہے. تو اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. جیسے میں نے کچھ الفاظ ایسے بولے ہیں جو پشتو الفاظ میں آتے ہیں، تو
اس سے بہت سارے لوگ مجھے پہچان جاتے کہ بھئی بندی پٹھان ہیں. ہاں بالکل میں پشتو اسپیکنگ ہوں، اور سارا دن ہم لوگ یار پشتو میں پڑھ کرتے رہتے، اسی وجہ سے اردو بولتے ہوئے پھر زبان بھی ساتھ نہیں دیتی. اوکے، آج کے لیے بس یہی. اور آج پھر ایک ریکویسٹ کروں گی. یہ ریکویسٹ ویسے مجھے اچھی نہیں لگتی جب کہتے ہیں کہ مجھے سبسکرائب کریں، لیکن یہ یوٹیوب کی جو ہے رولز ہے کہ آپ نے تیسرے چوتھے ویڈیو بعد یہ ریکویسٹ کرنی ہے. تو شاید میں نے کل کی تھی، اور آج میں دن میں 3 یا 4 ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں، تو 3 میں سے ایک ویڈیو کے لیے میں یہی کہتی ہوں کہ اگر اچھی لگے تو پلیز شیئر کیجئے، واچ کیجئے، اور لائک بھی کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے. تھینک یو سو مچ.